खाना आज सबके साथ आज एक नए लेक्चर में एक नए टॉपिक में। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही ख़ास है, क्योंकि ये टॉपिक आज मेरी एक बहन है, यहीं से ग्रुप से हैं, कासिम अली शाह ग्रुप से। उन्होंने मुझसे कहा था कि आज मैं इस पर बात करूं। तो ये टॉपिक बहुत हसास है। तो एक ऐसा टॉपिक है जिस पे नॉन मुस्लिम सबसे ज़्यादा उंगलियां उठाते हैं। एक ऐसा टॉपिक है जिसको बुनियाद बनाकर नॉन मुस्लिम्स ये कहते हैं जी इस्लाम में औरत महफूज नहीं है। नॉन मुस्लिम ये कहते हैं जी इस्लाम में औरत का इस्तेहसाल होता है, इस्लाम में औरत को पूरे हकूक़ हासिल नहीं है, औरत के साथ ज़्यादती होती है एक्स्ट्रा। और ख़ास तौर पे जो हिंदू कम्युनिटी है वो इस पे बहुत ज़्यादा एतराज़ात उठाती है। तो आज इंशाअल्लाह ताला हम इस वीडियो में उनके सारे एतराज़ात का जवाब देंगे। मैं बात कर रहा हूँ हलाला की। हलाला क्या है, क्यों है, इसका इस्लाम के में क्या हुक्म है, हदीस शरीफ में क्या है, कुरान पाक में क्या है, अल्लाह ने क्या फ़रमाया है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है, इसकी असल शक्ल क्या है, और इसके अगेंस्ट दूसरे रिलीजियस में यानी कि क्रिश्चियनिटी में या हिंदुज़म में क्या है। यानी कि आज का लेक्चर आपको हलाला के अबाउट तो इन्फॉर्मेशन देगा ही, साथ में आज का लेक्चर आपको इतनी इन्फॉर्मेशन दे देगा, आप लोग इस काबिल हो जाओगे कि इन फ्यूचर अगर कोई बेगैरत आदमी, कोई घटिया इंसान किसी दूसरे रिलीजियस का, मैं मज़हब को घटिया नहीं कह रहा हूँ, उस इंसान को घटिया कह रहा हूँ जो इस्लाम पे एतराज़ करता है हलाला को लेके। तो हलाला है क्या? एक शख्स जिसकी शादी हुई है वो क्या करता है, अपनी बीवी को डिवोर्स दे देता है, और डिवोर्स देने के बाद क्या है कि वो उसी बीवी से दोबारा शादी करना चाहता है। और दोबारा शादी करने के लिए ज़रूरी है कि जो बीवी है वो पहले किसी और से शादी करे, फिर दूसरा आदमी उसे डिवोर्स दे, तो तब वो पहले आदमी से शादी कर सकते। हमारे यहाँ क्या होता है, यूजली मैंने देखा अपनी आंखों में, बल्कि मेरे पड़ोस में ये वाक़या हुआ है कि आदमी ने तलाक दी अपनी बीवी को, अब उसे अपनी गलती का एहसास हुआ है, वो दोबारा शादी करना चाहता है। तो क्या हुआ, उन्होंने लड़की का निकाह उसके चचा के बेटे के साथ कर दिया, उसने निकाह किया और निकाह के 5 मिनट बाद तलाक दे दी। ये टोटल ही हराम है, ये हलाला नहीं है। और इसके बारे में हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बुखारी मुस्लिम सहासित्ता में ये हदीस है, आपको ये मिल जाएगी। तो क्या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सरकार ने, कि हलाला करने वाले पर और करवाने वाले पर दोनों पर लानत है। हलाला की असल शक्ल क्या है? हलाला की असल शक्ल ये है कि अगर एक मर्द अपनी बीवी को तलाक दे देता है, औरत कहीं और शादी कर लेती है, इद्दत गुजारने के बाद जब वो और शादी कर लेती है और दूसरा मर्द अगर मर जाता है या बाय चांस वो भी औरत को तलाक दे देता है, तो तब मुमकिन है कि वो पहले मर्द से, जिसने उसे पहली दफ़ा तलाक दी थी, उससे शादी कर ले। ये है हलाला। ऐसी सूरत में कि जो आदमी हलाला करता है या करवाता है, करता कौन है, यानी कि हस्बैंड, वो हल करता है जी इसका हलाला कर दो, यानी कि मेरे भाई के साथ या मेरे चाचा के बेटे के साथ या बीवी के चाचा के, मामू के, खाला के, किसी के बेटे के साथ शादी कर दो, निकाह कर दो, उसके बाद डिवोर्स ले लो और डिवोर्स लेने के बाद मेरे साथ शादी कर दो। तो ये टोटल ही गलत है, ये मुकम्मल हराम है। इस्लाम इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं देता है, और इससे जो बच्चे पैदा होंगे वो भी हराम है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि हलाला करने और करवाने दोनों पर लानत है। तो हलाला की असल शक्ल क्या है कि एक मर्द जब तलाक दे अपनी बीवी को, वो औरत किसी और मर्द से शादी करे, उसके साथ वो बीवी की हैसियत से और हर वो अमल हो जो बीवी के साथ होता है, मियाँ बीवी के दरमियान होता है, वो हो, और बाई चांस वो मर्द उसे तलाक दे देता है, दूसरा मर्द उसे तलाक दे देता है, या वो फौत हो जाता है, ऐसी सूरत में जब औरत दूसरी दफ़ा फ्री हो गई है, उसको तलाक हो गई है, वो बेवा हो गई है, तो तब वो पहले मर्द से शादी कर सकती है। वरना जो भी ये जानबूझ के करेगा कि कोई नहीं, निकाह कर दिया है, तलाक ले लेंगे तो हलाला हो गया, ये गलत है। इससे पैदा होने वाली औलाद हराम की है, और ये मुकम्मल का मुकम्मल हराम अमल है। ये तो थी हलाला की बात। अब आते हैं उन लोगों पे जो इस पे एतराज़ करते हैं। वो कहते हैं कि जी इससे औरतों के साथ ज़्यादती है, मर्द तलाक दे तो औरत ये क्यों बर्दाश्त करे, वगैरह वगैरह वगैरह। और ख़ास तौर पे जो हिंदू कम्युनिटी है वो ये करती है। तो आज हिंदू कम्युनिटी को जवाब देते हैं।
ان کے بارے میں آج آپ کو میں ایک ایسی بات بتانے والا ہوں جو میں بھی آپ میں سے بہت کم لوگ جانتے ہوں گے. کیا ہوتا ہے ہندوازم میں؟ ان کے شاستر میں، ہندوازم کی کئی بکس ہیں، وید ہے، بھگوت گیتا ہے، اس کے علاوہ رگ وید ہے، اور ان کی تو پوری لائبریری ہے نا، بہت زیادہ بکس ہیں ان کے پاس مذہب کی. تو کیا ہے کہ رگ وید میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، بھگوت گیتا میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، ان کے شاستروں میں لکھا ہوا ہے، ان کے پرانوں میں لکھا ہوا ہے کیا کہ ایک مرد جو اپنی بیوی کی ضروریات پوری نہیں کر سکتا ہے، جو اپنی بیوی کے حقوق پورے نہیں کر سکتا ہے، یا پھر اس کی بیوی اس سے مطمئن نہیں ہے، تو اس صورت میں بیوی کو اجازت ہے کہ وہ اپنی پسند کا ایک مرد لے، محلے سے، رشتہ داروں سے، یا کہیں سے بھی وہ اپنی پسند کا ایک مرد لے اور اس کے ساتھ وہ سیکشول عمل کرے. ہندوازم اس چیز کی اجازت دیتا ہے، کیونکہ ہندوازم کہتا ہے کہ اگر مرد بیوی کی وش کو پورا نہیں کر سکتا تو بیوی کو یہ اجازت ہے کہ وہ اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کسی اور آدمی کی خدمات حاصل کر سکتی ہے. پھر وہ ایک آدمی نہیں ہے، وہ ایک ہو سکتا ہے، دو ہو سکتا ہے، تین ہو سکتا ہے، 10 ہو سکتا ہے، 100 ہو سکتا ہے، یا کتنا بھی ہو سکتا ہے. اور اس عمل کے درمیان اگر کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بچہ کس کے کھاتے میں جائے گا؟ ریئل ہسبینڈ کے کھاتے میں جائے گا. یہ ہے جی نیوگا. اور ان کے جو ساکشی مہاراج ہیں وہ پولیٹیشین بھی ہیں اور بہت بڑے پنڈت بھی ہیں، وہ اس کو پروف کرتے ہیں. ایون کہ تلسی رام جس نے سب سے پہلے شاستر لکھے تھے، اس نے بھی اپنی کتاب میں یہ کہا ہے کہ یہ سب کچھ جائز ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ حلالہ، ہمارا حلالہ جو ہمارے دین میں ہے، اس کے بارے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نے فرما دیا کہ جان بوجھ کے اگر کوئی کرتا ہے تو کرنے اور کروانے دونوں پر لعنت ہے. ہاں، اگر عورت نے دوسری شادی کی ہے اور دوسری شادی سے بھی اسے طلاق ہو گئی ہے یا وہ بیوہ ہو گئی ہے، تب وہ پہلے مرد سے شادی کر سکتی ہے، ورنہ وہ حرام ہے اور اس پہ لعنت ہے. اگر ایسا کوئی مسلمان کرتا ہے، مطلب میں نے اپنی بیوی کو ڈیورس دے دی، بعد میں مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا تو میں نے اس کا نکاح کسی اور کے ساتھ کروا کے فوراً طلاق لے لی اور دوبارہ شادی کر لی، تو یہ غلط ہے. لیکن یہ غلطی کس نے کی؟ میں نے کی، مسلمان نے کی، اسلام نے نہیں. اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام تو اس سے منع کرتا ہے، اس پہ لعنت بھیجتا ہے. لیکن جو ہندو والے کر رہے ہیں، جو ہندو لوگ خود کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ تو سرے عام زنا کر رہے ہیں، سرے عام زنا کی دعوت دے رہے ہیں. ویسے تو وہ ان کی کوئی مووی دیکھ لو، ان کی کوئی ویڈیو دیکھ لو، ہمارے سنسکار ہیں، ہماری سنسکرتی ہے، ہم بہت اونچے لوگ ہیں، ہم فلاں ہیں، ہم فلاں ہیں، وہ ہمیں کنورٹڈ مسلمان کہتے ہیں، وہ ہمیں اچھوت کہتے ہیں. لیکن خود ان کے کیا حال ہے کہ اگر بیوی ہسبینڈ سے مطمئن نہیں ہے تو وہ طلاق نہیں لیتی. ان کے مذہب میں طلاق نہیں ہے. یہ جو طلاق ہے ابھی ہندوازم میں، یہ ان کے لا کے مطابق ہے. ہندوازم میں ان کے مذہب میں طلاق نہیں ہے. بیوی طلاق نہیں لیتی ہے. وہ کیا کرتی ہے؟ وہ کسی سمپل آدمی کو چوز کرتی ہے، اس کے ساتھ ریلیشن بناتی ہے، ان ریلیشنز کو انجوائے کرتی ہے. اور ہندو کے پنڈت اس چیز کو ڈیفائن بھی کرتے ہیں اور اس کا دفاع بھی کرتے ہیں. یہ ہے جی نیوگا. مجھے امید ہے کہ یہ نیوگا کے متعلق جاننے کے بعد آج آپ لوگوں کے پاس اتنی انفارمیشن ہوگی کہ اگر کوئی ہندو یوٹیوب پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر یا کسی بھی سوشل سائٹ پر، ایون کہ مین سٹریم میڈیا پر بھی بات کرتا ہے تو آپ اسے منہ توڑ جواب دیکھ سکتے ہیں. میں پھر سے دہرا دیتا ہوں کہ بھگوت گیتا سے رگ وید تک، شاستر تک، پران تک، ہر جگہ پر لکھا ہوا ہے. تلسی داس، ساکشی مہاراج اور دیگر جو ان کے پنڈت ہیں وہ اس چیز کو ڈیفائن کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، عورت بالکل ٹھیک ہے، اگر مرد اس قابل نہیں ہے تو عورت کو حق ہے کہ وہ مرد چوز کرے اور اپنی ضروریات کو پورا کرے. یہ تو مجھے امید ہے کہ میری بہن کو اپنی بات کا جواب مل گیا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر مذہب میں جیسے کہ ہندوازم میں کیا ہے اس کا بھی جواب مل گیا ہوگا. انشاءاللہ بھی کچھ دیر بعد ایک اور ٹاپک کے ساتھ ملتے ہیں. آج مجھے آپ سے ایک اور بہت اہم ٹاپک ڈسکس کرنا ہے، اور معذرت کرتا ہوں آخر میں آپ سے کہ جہاں پر میں بیٹھا ہوا ہوں میرا کمرہ بالکل سڑک کے پاس ہے، اس لیے یہاں پہ کچھ شور ہوتا ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ تک اپنا پیغام پہنچا پاؤں. میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، بٹ آئی ایم ناٹ، کہہ سکتے ہیں کہ میں ڈس اپوائنٹڈ نہیں ہوں، میں نا امید نہیں ہوں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایک دن آئے گا ہم کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ جس مقصد کے لیے میں نے یہ لیکچر شروع کی ہے، ون ڈے وی ول سکسیسفل.
میں وی ہم کا لفظ اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ میں اکیلا نہیں ہوں، آپ سب میرے ساتھ ہو. میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا جب تک آپ لوگ میرا ساتھ نہیں دو گے. اللہ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو آل. ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑی دیر بعد دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے لیکچر میں. اللہ حافظ.